نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم انا نعوذ بك من النفاق والرياء اللهم طهر قلوبنا من النفاق واعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور آمين يا رب العالمين اللہ کے فضل و کرم سے ہم سورہ منافقون کی اب آخری آیات کے مطالعے تک پہنچ گئے ہیں. میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ سورہ منافقون اور اب جو اس کے بعد اس مجموعے کی مسبحات کے سلسلے کی آخری سورت آنے والی ہے سورہ تغابن, ان دونوں میں جوڑے کی نسبت ہے. اور اس سے پہلے سورہ صف اور سورہ جمعہ یہ نہایت نمایاں مثال ہے قرآن مجید میں سورتوں کے مابین نسبت زوجیت کی. لیکن ان کے مابین ایک عجیب بات یہ ہے کہ پچھلے جوڑے کی دوسری سورت یعنی سورہ جمعہ اور اس جوڑے کی پہلی سورت یعنی سورہ منافقون, ان میں ظاہری اعتبار سے بڑی گہری مناسبت ہے. یعنی اگرچہ زوجیت کی نسبت ہے سورہ صف اور سورہ جمعہ میں اور ادھر سورہ منافقون اور سورہ تغابن میں, لیکن یہ دونوں جوڑے جو ہیں بہت ہی باہم مربوط ہیں, انٹر لاکڈ ہیں. چنانچہ ان دونوں سورتوں کے بارے میں آپ نے نوٹ کر لیا ہوگا, دونوں 11-11 آیات پر مشتمل ہے, سورہ جمعہ بھی اور سورہ منافقون بھی, دونوں دو دو رکنوں پر مشتمل ہے. دونوں میں پہلا رکن 8-8 آیات پر مشتمل ہے اور دوسرا رکن 3-3 آیات پر مشتمل ہے. جس کو میں انٹر لاکنگ سے تعبیر کر رہا ہوں اس کے لیے ذہن میں یہ رکھیے کہ سورہ جمعہ کی آخری آیت میں کچھ لوگوں کے چلے جانے کا ذکر ہے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر چلے گئے جبکہ آپ خود کا ارشاد فرما رہے تھے, جبکہ سورہ منافقون میں منافقین کے آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کا ذکر ہے. پھر ان دونوں ہی صورتوں میں ایک لفظ آیا انفقوا, وہ منتشر ہو جائیں گے یا چلے جائیں گے, یہ سورہ منافقون میں بھی آیا ہے اور سورہ جمعہ میں بھی آیا ہے. شاید یہی مناسبت ہے کہ جس کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نمازوں میں جو مناسبت پیش نظر رکھتے تھے قرآن مجید کی تلاوت کے ضمن میں, تو اس میں ہمیں آپ کا یہ معمول معلوم ہے اور میں نے اس سے پہلے بھی اس کا ذکر کیا ہے کہ کبھی آپ جمعے کی صبح کی دو رکعتوں میں فجر کی رکعتوں میں ان دونوں صورتوں کو جمع کرتے تھے, یعنی سورہ جمعہ پہلی رکعت میں اور سورہ منافقون دوسری رکعت میں. اور کبھی ایسا بھی ہوتا تھا کہ عین جمعے کی نماز کی دو رکعتوں میں آپ یہی صورت اختیار کرتے. تو یہ وہ ظاہری مناسبت ہے کہ جس کا میں نے چاہ رکھا کہ آپ کی طرف آپ کی توجہ ادھر مبذول کرا دوں. جہاں تک سورہ منافقون کا جو مضمون اب تک ہم نے پڑھا ہے اس کے خلاصے کا تعلق ہے, چونکہ آگے بڑھنے سے پہلے فطری طور پر یہ خواہش ہوتی ہے کہ اب تک جو کچھ ہم نے سمجھا ہے اس کو مختصر ترین الفاظ میں پھر ذہن میں تازہ کر لیا جائے. تو میں نے عرض کیا کہ نفاق کی تعریف خود قرآن مجید کے الفاظ میں سادہ ترین تعریف یہ بنتی ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. لوگوں میں کچھ ایسے بھی ہیں دعویٰ تو کرتے ہیں ایمان کا لیکن حقیقت میں مومن نہیں,
یہ قرآن مجید کے اپنے الفاظ میں سادہ ترین کام ہے۔ پھر آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے دو بنیادی قسمیں بیان کی، ایک وہ کہ جس میں کوئی شخص یہ شکل ارادی طور پر شعوری طور پر اختیار کرتا ہے، دھوکہ دینے ہی کی نیت سے اسلام میں داخل ہوتا ہے، اور ایک لحظے کے لیے بھی، ایک لمحے کے لیے بھی اسے ایمان کی کوئی رمق کبھی میسر نہیں ہے۔ اسے خوب معلوم ہے کہ میں دھوکہ دینے کے لیے اسلام میں آیا ہوں، میں نے لبادہ اوڑھا ہے، کبھی بھی اسے اپنے بارے میں یہ گمان ہوتا ہی نہیں کہ میں نے حقیقتاً اسلام کو قبول کیا ہے یا ایمان کو تسلیم کیا ہے۔ یہ ہے ارادی اور شعوری دفاع، جس کے لیے میں نے دو آیتیں قرآن مجید کی آپ حضرات کے سامنے رکھی ہیں۔ ایک تو سورہ آل عمران کی، وقال طائفة من اہل الکتاب آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار فاکفروا آخرہ لعلہم یرجعون۔ ایک سازش کے طور پر کچھ یہودیوں نے یہ معاملہ کیا، صبح کے وقت ایمان لائے، شام کو مرتد ہو گئے، اور یہ صرف اس لیے کہ ایمان کی جو ساکھ قائم ہو گئی ہے ہم اسے نقصان پہنچائیں، اور کچھ نہ کچھ لوگوں کے دلوں میں، سادہ نو مسلمانوں کے دلوں میں ہم شکوک و شبہات پیدا کر سکیں گے کہ بھلے لوگ تھے، ایمان انہوں نے قبول کیا تھا، پھر آخر کوئی نہ کوئی بات تو دیکھی ہوگی جس کی وجہ سے مایوس اور بدل ہو کر چلے۔ اسی کی تعبیر قرآن مجید کی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 61 میں ہے، وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ۔ جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں، اے مسلمانوں تمہارے پاس تو کہتے ہیں کہ ایمان لائے، حالانکہ وہ کفر کے ساتھ ہی داخل ہوئے تھے اور کفر کے ساتھ ہی نکل گئے، وَاللَّهُ عَلَمُ بِمَا كُنْتُمْ يَكْتُمُونَ، اور اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ بھی وہ چھپا رہے ہیں۔ یعنی چھپانا ایک شعوری عمل ہے، جان بوجھ کر چھپا رہے ہیں۔ اس کے بعد دوسری قسم جو ہے وہ غیر شعوری نفاق کی میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اس پہلی نفاق کے ذمن میں نے مثال دی تھی ان دو یہودیوں کی کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسد اثر کو نکال کر لے جانے کے لیے آئے، اور انہوں نے اسلام بھی نہیں بلکہ ولایت اور بہت زہد اور نیکی اور دینداری کا نبھانا ہوا، اور دوسرے یہ کہ کوئی ہندو جاسوسی کے لیے پاکستان میں آئے وہ اسلام کا نبھانا ہوا۔ دوسری قسم جو ہے، اب میں آج جو بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگرچہ میں نے سمجھانے کے لیے یہ دونوں قسمیں جو ہیں ان کو آپ کے سامنے رکھا، لیکن قرآن مجید میں جس نفاق کا ذکر ہے وہ پہلا ہے ہی نہیں، پہلے پر لفظ نفاق کا اطلاق نہیں ہوا، نہ سورہ آل عمران کی اس آیت میں اور نہ ہی سورہ مائدہ کی اس آیت میں جو میں نے آپ کو سنائی۔ اس لیے کہ یہ تو درحقیقت کفر ہی ہے، اس میں اسلام کا کبھی کوئی امکان ہوا ہی نہیں۔ اگر آپ ایک عنوان اپنے ذہن میں رکھیں، ان نفاق فی القرآن، قرآن مجید میں جس نفاق کا ذکر ہے تو وہ کلیتاً دوسرا نفاق ہے، جس میں کہ آغاز جو ہوتا ہے وہ بالکل غیر شعوری طور کہ کوئی شخص اسلام میں آیا، یا تو وہ خالی اس ذہن تھا، اور یا یہ ہے کہ اس کی سمجھ تو نہیں تھی بات اس نے کہ ایمان لانے کا مطلب کیا ہے، کہ دانم مشکلات لا الہ، لیکن صحیح طور پر نہیں سمجھ پایا تھا، اور جب وہ چیزیں حقیقت بن کر سامنے آئیں تو اب اس کے پائے سباب کے اندر لفظ شروع ہو گئی۔ یہاں سے بات شروع ہوتی ہے کہ وہ دھوکہ دینے کے لیے ایمان نہیں لایا، ایمان وہ لایا تھا، آپ اس کو کہیں نیک نیتی کے ساتھ، یا یہ کہ وہ صرف ایک خالی اس ذہن ہو کر ایمان لیا، لیکن جب اب اس میں آئی مشکلات اور مسائل اور تکالیف اور قربانی کے مطالبے اور تقاضے اور انفاق اور جہاد فی سبیل اللہ کے مطالبے، اب اس کے لیے جو ہے وہ مشکل پیدا ہو گئی، اور اس مشکل میں اب وہ تزلزل، تردد، مذبذب، تذبذب، یہ کیفیت جو ہے تربص کی مختلف الفاظ ہیں جو قرآن میں، کبھی تربص گو بگوس انتظار، چلے نہ چلے، تذبذب، یہ تذبذب اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، متردد ہو کر آدمی رہ جاتا ہے کہ مجھے ایک طرف وہ دنیا کھینچ رہی ہے اور دنیا کی محبت میرے پاؤں میں بیڑی بن کر پڑی ہے، ایک طرف جو ہے فرض جو ہے میں نے تسلیم کیا ہے، میں نے قبول کیا ہے ایمان کو، اسلام کو، یا یہ کہ میں نے بیعت کی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، یا پھر آپ کے بعد کسی بھی شخص سے، اب اس کا تقاضا تو یہ ہے، لیکن اب جان بھی پیاری ہے، مال بھی پیارا ہے، اولاد بھی پیاری ہے، جائیداد بھی پیاری ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے ان کی محبت پاؤں میں بیڑی بن کر پڑی ہوئی ہیں، اب وہ نہ چل سکتا ہے نہ رہ سکتا ہے، ہوئے ہیں پاؤں پہلے ہی نہ بڑھتے عشق میں زخمی، نہ بھاگا جائے ہے مجھ سے، نہ ٹھہرا جائے ہے مجھ سے، یہ ایک کیفیت ہے تذبذب کی۔ جب تک اس میں معاملہ رہے اعتراف تقصیر، اپنی کوتاہی کو تسلیم کرنے کا، اس کو ضعف ایمان کہا جائے۔
میں استغفار ہوگا، آدمی اپنی خطا کو تسلیم کرے گا، خود بھی اللہ سے استغفار کرے گا۔ حضور کے زمانے میں تھا تو حضور کی خدمت میں آ کر اپنے قصور کو مانتے ہوئے حضور سے بھی درخواست کرے گا کہ آپ بھی اللہ سے میرے لیے استغفار فرمائیں۔ یہاں تک معاملہ بعد کا مسئلہ ہے، تب بھی وہ اجتماعی نظم جو بھی ہے اس میں وہ اپنی خطا کو تسلیم کرتے ہوئے وہ آئندہ کے لیے ایک ارادہ کرے گا، وعدہ کرے گا، اثر نو ایک مسمم عزم کرے گا کہ میں اب چلوں گا انشاءاللہ اور سارے تقاضے پورے کروں گا، چاہے جن دن منگا جائے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ لیکن جب تک جھوٹ کا ایلیمنٹ نہیں آتا، یہ نفاق نہیں ہے، یہ زوف ایمان۔ البتہ یہ کہ اس کے بعد عزت نفس آدمی کو آمادہ کرتی ہے کہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنی عزت کا گھیلا بار بار کاہے کو کرایا جائے۔ ذرا سی بات ہے، جھوٹ بول دو، جھوٹا بہانہ بنا، ذرا اور آگے بڑھے تو جھوٹی قسمیں کھا، اس لیے کہ اب دوبارہ اعتبار بھی اٹھتا چلا جا رہا ہے، لوگ عام طور پر مسکرانے لگتے ہیں دوبارہ عذر سن کر، لہذا جھوٹی قسموں کا ساتھ۔ اس سے آگے جب بات پڑتی ہے اور وہ تیسری سٹیج ہے تو اس کی مختلف علامات سامنے آتی ہیں۔ اس میں سے مسئلہ ایک یہ بھی ہے کہ جو مخلص اہل ایمان ہے ان پر وہ جھنجھلائے گا کہ یہ کیوں، یہ لوگ جو ہیں یہ ہر وقت تیار رہتے ہیں، انہیں جب پکارا جائے حاضر ہو جاتے ہیں، ان کی اس جو آمادگی ہے ہر وقت ہر قدم کے لیے، یہ ہمارے لیے اور زیادہ ایک امتحان اور آزمائش کا سبب بن جاتی ہے کہ ہماری کب ہمتی اور نمایاں ہو جاتی ہے، ان پر غصہ آئے گا۔ پھر جو قائم ہے اس وقت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ان پر بھی جھنجھلاہٹ آئے گی۔ یہ تمام چیزیں، پھر یہ کہ جب آدمی اس جگہ پر پہنچتا ہے تو جو تھوڑی بہت ایمان کی پونجی تھی وہ اب اس کے اندر سے جیسے برف پگھلتی ہے پگھلنی شروع ہو جاتی ہے، پھر شکوک و شبہات بھی پیدا ہو جاتے ہیں، پھر آدمی یہ سوچتا ہے جب اصل وجہ یہ ہے تحفظ اپنی جان و مال کو بچانا، تو جو کشمکش ہو رہی ہے حق و باطل کی اس پہ پھر وہ یہ کوشش کریں گے کہ دونوں طرفوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ اپنے روابط رکھے جائیں، کیا پتا ہے جھوٹ کس نے پٹ بیٹھ جائے، ممکن ہے کہ ایمان کو فتح ہو جائے تو ہمیں ان کے ساتھ بھی اپنے گڈ آفیسز جو ہے برقرار رکھنے، اور کیا پتا کافر جو ہے انہیں آخری فتح حاصل ہو جائے تو ان سے بھی اپنے سارے رشتے منقطع نہیں کرنے، تو یہ دو منہ پر بھی ان میں آ جائے گا۔ پھر ان کے پاس آئیں گے تو کہیں گے ہم آپ کے ساتھ ہیں، ان کے پاس جائیں گے تو کہیں گے وہ تو ہم مذاق اڑا رہے ہیں، بات کچھ نہیں ہے۔ لوگ کہیں گے ان سے کہ یہ کیا کر رہے ہیں آپ، ایمان لائے ہیں تو بھلے مانس ہو کتنا ایمان لائے، تو وہ کہیں گے کہ ہم بے وقوفوں کی طرح ایمان نہیں لا سکتے، ہم ایمان لائے ہیں تو ہم سمجھدار لوگ ہیں، بچ بچ کر چلیں گے، سمن سمن کر چلیں گے، دائیں بائیں دیکھ کر چلیں گے، باقی یہ کہ بالکل انسان جو ہے اپنے مستقبل سے بے پرواہ ہو جائے، نفع نقصان کو بالکل نظر انداز کر دیں، یہ تو دیوانگی ہے، یہ پاگل پن ہے، یہ دیوانگی اور پاگل پن جو ہے ہم اختیار کرنے کو تیار نہیں۔ جب وہ اس جماعت کی نظم کو توڑتے ہیں تو ان سے کہا جاتا ہے کہ کیوں آپ فساد مچا رہے ہیں، اگر ایمان کا راستہ قبول نہیں ہے تو صاف صاف اعلان کر دیجیے، خام خواہ یہ کہ ایک جماعت میں رہنا بھی ہے اور پھر اس کے نظم کو توڑنا بھی ہے، اس کو تعبیر کیا جاتا ہے کیوں فساد مچا رہے ہیں، جماعتی زندگی کا فساد۔ اس کا جواب وہ دیتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا يَنْهَاكُمْ عَنْهُ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو مسلح ہیں، اصلاح چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں جھگڑا نہ ہو، دین کی دعوت دو، ٹھنڈے ٹھنڈے طریقے پر دو، آخر یہ تصادم کی کیا ضرورت ہے، یہ جو اس طرح کا تم لوگوں نے جو ہے معاملہ کر دیا ہے اس کی بجائے ہم چاہتے ہیں کہ بجائے فساد کے اور تصادم کے اور خوریزی کے وہ کوئی اور راستے ہمیں اختیار کرنے چاہیے دین کو پھیلانے کی۔ میں جو بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس راستے پر چلنے والے بہت دور تک اس بات کا امکان موجود ہے کہ وہ اپنے آپ کو مخلص ہی سمجھتے رہے، وہ اپنی تمام چیزوں کی توجیہ کرتے رہے ہیں کہ ہم تو ان کی مصلحت اور ان کی خیر خواہی میں انہیں سجھا رہے ہیں راستہ کہ بھلا راستہ اختیار کرو، تصادم کے راستے سے گریز کرو، ایسا راستہ اختیار کرو کہ سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، تم لوگ اپنی نادانی میں، اپنے جذباتیت میں، اپنے جوش میں، اپنے یہ جو دیوانگی ہے اس میں تم نے وہ راستے اختیار کر لیے ہیں کہ جس میں قدم قدم پر خطرہ ہے، ورنہ ہم تمہارے خیر خواہ ہیں، ہم اپنی ہی نہیں تمہاری بھی بھلائی چاہتے ہیں، ہم جو کہہ رہے ہیں کہ اس گرمی میں نہ نکلو لا تنفروا فی الحر، تو یہ صرف ہمیں اپنی ہی جانیں پیاری نہیں، ہم تمہارا بھی چاہتے ہیں کہ تم بھی اپنے آپ کو اس طرح جان جوکھوں میں نہ ڈالو، اپنے آپ کو دیکھتے ہوئے تو موت کے بھوکے تک نہ کھیلو۔ یہ چیز وہ ہے جس کو سمجھ لیجئے کہ یہ آخری حد تک چلی جائے گی غیر شعوری طور پر، وہ اپنے آپ کو کافر نہیں سمجھیں گے، وہ یہی سمجھیں گے کہ ہم صاحب ایمان ہیں، ہم تو واقعتاً جو ہے جو راستہ سجھا رہے ہیں وہ راستہ ہی حکمت کا راستہ ہے، وہ راستہ بہتری کا راستہ ہے، وہی راستہ ہے کہ جس میں سانپ بھی مر جائے گا اور لاٹھی نہیں ٹوٹے گی،
جبکہ یہ جس رخ پر جا رہے ہیں اس میں کہ ہر قدم پر جو ہے خطرات ہیں اور مشکلات ہیں. البتہ یہ ضرور ہے کہ اس راستے میں آخری منزل یہ آ سکتی ہے معلوم ہے چند لوگوں کی کہ وہ واقعتاً شعوری طور پر بھی پھر منافق ہو جائے, اندر سے انہوں نے اسلام کو بالکل تج دیا ہو اور شعوری طور پر تج دیا ہو, لیکن یہ کہ چونکہ اب تعلقات قائم ہو گئے مسلمانوں سے, اب رشتے داریاں ہیں مسلمانوں سے, لہذا وہ چھوڑ بھی نہیں رہے, کھلم کھلا ارتداد کا اعلان بھی نہیں کر رہے, لیکن واقعتاً اب ان کے دلوں کے اندر ایمان کی کوئی رمق اس درجے میں بھی نہ رہ گئی ہو کہ جس پر وہ خود اپنے آپ کو بھی دھوکہ دے سکے. وہ جو قرآن مجید میں کہا گیا یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون, اپنے آپ کو دھوکہ دینے کے لیے بھی تو کچھ نہ کچھ آدمی اپنے آپ کو جسٹیفائی کرتا ہے, کچھ نہ کچھ نیشنلائز کرتا ہے, حالانکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہوتا ہے. لیکن ایک سٹیج یہ آ سکتی ہے, اس پورے جو میں نے آپ کے سامنے پورا ارتقا رکھا ہے اس مرض کا, پہلی سٹیج, دوسری سٹیج, تیسری سٹیج, اس کی آخری سٹیج یہ ہو سکتی ہے کہ اس قسم کے لوگ جو ہیں ان میں سے کچھ اس شعوری نفاق تک بھی پہنچ جائے. لیکن پھر بھی ذہن میں رکھیے کہ جو لوگ بھی اس مرض کے مختلف مدارج و مراحل میں ہیں ان کی غالب اکثریت غیر شعوری منافقین کی ہوگی, انہیں اپنے نفاق کا شعور نہیں ہوگا. اور اصل میں قرآن مجید میں جو بھی نفاق کا تذکرہ آیا ہے وہ سورہ بقرہ, سورہ آل عمران, سورہ نساء میں بڑی تفصیل سے, پھر سورہ انفال میں بھی ہے, سورہ محمد میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, سورہ فتح میں ہے, اور سب سے بڑھ کر سورہ توبہ میں. یہ در حقیقت ان سب آیات کا اگر آپ تجزیہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ دوسری قسم کا نفاق ہے کہ جس کا قرآن مجید میں ذکر ہے. پہلی قسم کے نفاق کو نفاق سے تعبیر ہی نہیں کیا. یہ بات تھی جو میں چاہتا تھا کہ آج آپ حضرات کو مزید بات سمجھا دوں. اب آگے چلیے, مرض کے حوالے سے میں نے عرض کیا تھا کہ علاج کے ضمن میں دو اصطلاحات آتی ہیں, ایک ہے پریونشن, جس کے لیے ایک محاورہ کہہ دیں یا جو بھی ضرب المثل ہے, پریونشن از بیٹر دین کیور. یہ اصول ہے کہ کسی مرض سے بچاؤ جو ہے اس کی تدابیر اختیار کرنا اس سے بہتر ہے کہ آپ انتظار کریں کہ مرض ہو جائے تو اس کا علاج کریں. ایک کیوریٹیو ٹریٹمنٹ ہے جبکہ انسان کو وہ مرض جو ہے لاحق ہو گیا, اس کی چھوت لگ گئی ہے, انفیکشن ہو گئی. ایک یہ کہ اس سے بچنے کے لیے تدبیر اختیار کی جائے, یہ حفظان صحت کا پورا جو سلسلہ ہے, پورا محکمہ ہے, وہ اسی لیے ہے کہ وبائی امراض پھیلنے نہ پائیں. تو یہاں آپ دیکھیں گے کہ تین آیات میں ان دونوں قسم کے جو علاج ہیں اس مرض نفاق کے ان کا تذکرہ ہے. پہلا ہے پریونشن, جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ ویسے بھی منطقی طور پر بھی مقدم اسی کو ہونا چاہیے. وہ کیا ہے؟ جیسا کہ میں نے ابتدا میں عرض کیا تھا کہ اس کا ہمارے لیے بڑی سہولت ہے کہ یہ مضمون سورہ جمعہ میں بھی آ چکا ہے. یہ مشابہت جو ہے ان دونوں صورتوں کے اندر ایک اور ہے جو نوٹ کر لیجیے. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. اے اہل ایمان, تمہیں غافل نہ کرنے پائے. الہا یلہی الہا عن, لہو کا لفظ بھی سورہ جمعہ میں آ چکا ہے. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا. اے نبی, جب انہوں نے دیکھا کوئی تجارت کا معاملہ یا کوئی کھیل کود تو وہ اس کی طرف متوجہ ہو گئے, چلے گئے اور آپ کو کھڑا چھوڑ گئے خطبہ دیتے ہوئے صلی اللہ علیہ وسلم. تو لہو کہتے ہیں وہ چیز جس میں انسان اپنے آپ کو مشغول کر کے, آج کل جو آپ لفظ استعمال کرتے ہیں پیسٹ ٹائم, وقت گزارنا, وقت گزاری کے لیے کوئی مشغلہ, کوئی کھیل کود, کوئی تماشا, کوئی کسی وقت انسان جو ہے زندگی کی تلخ حقائق سے گریز کرنا چاہتا ہے تو کسی اور کام میں, کسی مشغلے میں, کسی دلچسپی میں اپنے آپ کو وہ مصروف کر لیتا ہے. یہ تمام چیزیں لہو میں شامل ہیں, اس میں وہ کھیل تماشا, یہ ساری چیزیں شامل ہیں. اور اسی سے پھر باب افعال میں الہا, الہا کے معنی غافل کر دینا. لہو وہ شے ہے جو غافل کر دے, اور الہا غافل کر دینا, کوئی شے کسی کو غافل کر دے. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ما قل و کفا خیر مما کثر و الما, جو چیز کم ہو لیکن کفایت کر, آپ کی ضرورت پوری ہو جائے, دو وقت کھانے کو مل رہا ہے باعث طریقے پر, آدمی جو ہے اپنی ضروریات پوری اس کی ہو رہی ہے, اسے کسی کے سامنے دست سوال دراز نہیں کرنا پڑ رہا, ٹھیک ہے, رلے تللے نہیں ہے, عیش نہیں ہے, فراوانی نہیں ہے, لیکن ما قل جو کم ہے لیکن کفا کفایت کر رہا ہے, ضرورتیں پوری ہو رہی ہیں, وہ اس شے سے کہیں بہتر ہے.
لیے کہ زیادتی جو ہے اس کے اندر تو یقیناً پھر ایک طرح کی غفلت آ جاتی ہے انسان پر. اسی کو آخری پارے کی صورت میں سورۃ التکاثر میں فرمایا الہاکم التکاثر، تمہیں غافل کیے رکھتی ہے محتاط کی طلب، لگے رہتے ہو اسی میں اور مال جمع ہو جائے اور میرا سٹیٹس بلند ہو جائے اور معیار زندگی جو ہے میں اونچا کر دوں. اس کی بھاگ دوڑ میں جو اصل حقائق ہیں زندگی کے، وہ جو موت منہ کھولے ہوئے سامنے منتظر ہے، وہ قبر جو انتظار کر رہی ہے استقبال کرنے کے لیے بیتاب ہے، اس کو انسان اپنے ذہن سے دور رکھتا ہے. تو الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تمہیں غافل کیے رکھتی ہے یہ محتاط کی طلب یہاں تک کہ تم قبروں تک جا پہنچتے ہو، تب ایک دم آدمی جو ہے وہ چونکتا ہے موت کے کنارے پہنچ کر. تو فرمایا اہل ایمان لا تلہکم، نہ تمہیں غافل کرنے پائے اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، نہ تمہارے اموال نہ تمہاری اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے. معلوم ہوا کہ اصل شے جو ہے جو نفاق سے انسان کو بچائے گی، اس کے لیے پریونشن جو ہے وہ ہے دوام ذکر، جس کا ذکر آ چکا ہے سورہ جمعہ میں. وہاں فرمایا گیا اول تو یہ کہ نماز جمعہ، خطبہ جمعہ، یہ خود ذکر ہے. پھر جب اس سے فارغ ہو جاؤ فیضا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ واذکروا اللہ کثیرا لعلکم تفلحون، اور تم اس کے بعد منتشر ہو سکتے ہو جب نماز ادا ہو چکے اور اللہ تعالیٰ نے جو بھی تمہارے لیے فضل مقدر کیا ہے اس کی تلاش میں لگ سکتے ہو، روزی کے لیے، معاشی جدوجہد کے لیے تعبیر ہے، اس کی اب تشریح جو ہے بڑھ چکی ہے. لیکن اللہ کو یاد رکھو کثرت کے ساتھ، لعلکم تفلحون تاکہ تم فلاح پاؤ. یہ یہاں پر اس کا عکس بیان کیا جا رہا ہے. اگر مال اور اولاد کی محبت تمہیں غافل کر دے گی تو نتیجہ کیا نکلے گا، وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. وہاں فلاح ہے، فلاح کا تعلق ہے دوام ذکر کے ساتھ. اور اگر انسان غافل ہو گیا، گم ہو گیا، یہاں پر دیکھیے دو الفاظ آئے ہیں اموالکم اور اولادکم، یہ پھر وہی جو آٹھ پہلے محبتیں میں نے گنوائی ہیں بارہا جو سورہ توبہ کی آیت نمبر 24 میں آئی ہے، یہ ان کا لب لباب ہے. علامہ اقبال نے اس کے لیے اصطلاح استعمال کی ہے کہ یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، یہ دو چیزیں ہیں دنیا میں کہ جو انسان کو اپنے اندر گم کر لیتی ہیں، جو اللہ کی یاد سے غافل کر دیتی ہیں، اللہ کو بھلا دیتی ہیں. دو چیزیں، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند. تو اب ان میں سے خلاصہ نکالا گیا تو ایک لفظ مال اور اولاد، اس لیے کہ واقعہ یہ ہے کہ دنیاوی جو علائق ہیں ان میں سب سے زیادہ محبت جو ہوتی ہے، طبعی محبت، وہ اولاد کی. تو ان دو محبتوں کو گویا کہ علامتی طور پر سمبولک انداز میں ان کا خلاصہ کے اعتبار سے اختیار کر لیا گیا، اور قرآن مجید میں یہی دو الفاظ آتے ہیں سب سے زیادہ کثرت کے ساتھ. لیکن یوں سمجھئے کہ ان دو کے ذہن میں درج ہے وہ آٹھوں کی آٹھوں محبتیں. آیت ہمیشہ وہی ذہن میں رہنی چاہیے، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم، یہ تو رشتہ و پیوند ہو گئے پانچ. کہہ دیجئے اے نبی، اگر تمہیں تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہاری بیوی اور تمہارے رشتہ دار، یہ رشتہ و پیوند ہے، اور تین چیزیں مال و دولت دنیا، وہ کیا ہے؟ وہ اموال و اقترفتموها، وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کمائے، وہ تجارت تخشون کسابها، اور وہ کاروبار، اسی میں پروفیشن دیا جائے گا جس کو بڑی محنت سے اسٹیبلش کیا ہے، اور اب اس کے اندر مندے کا اور کساب کا تمہیں ہر وقت خطرہ رہتا ہے، کہیں مندہ نہ ہو جائے، کساب نہ ہو جائے. اور آخری چیز وہ مساکن ترضون، اور وہ رہائش گاہیں جہاں تم رہتے ہو، حویلیاں، کوٹیاں، بنگلے یا مکان، اپنی اپنی ہمت کے مطابق، وسعت کے مطابق. کسی نے پانچ مرلے کا مکان بنایا ہے، اسی میں اپنی ساری جو بھی حسرتیں تھیں وہ پوری کر لی ہیں، خوب سجایا ہے، خوب نقش و نگار بنائے ہیں. ہر شخص جو ہے وہ اپنی اپنی سطح کے مطابق کر لیتا، کسی کا یہ کہ آٹھ کنال کی کوٹھی ہے، اس کے اوپر تھوپے گئے ہیں پیسے، اور معلوم ہوتا ہے کہ وہ سنگ مرمر سے جس طریقے سے کہ اس کی تزئین کی گئی ہے، تو نظر یہ آتا ہے کہ گویا کہ اتنا وافر پیسہ تھا کہ اسے ہر طرح سے تھوپنے کی کوشش کی گئی. لیکن ایک ہی بات ہے، اس کی سطح وہ تھی، اس نے وہاں اپنے ارمان پورے کر لیے، حسرتیں نکال لی. اس کی سطح یہ تھی، اس نے اس شکل میں اپنی جو ہے وہ اپنی دولت کا اظہار کر لیا ہے. باقی بات یہ کی ہے مساکن ترضونها، اور وہ مکان جو تمہیں بہت پسند ہے. یہ آٹھ محبتیں ہوئی، پانچ رشتہ و پیوند،
دین، یہ مال و دولت دنیا، اگر یہ چیزیں محبوب تر ہیں اللہ سے، احب الیکم من اللہ ورسولہ اور اس کے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، و جہاد فی سبیلہ اور اللہ کی راہ میں جہاد سے، فتربصوا، وہی لفظ تربص جو میں نے ابھی بیان کیا تھا، تربص، تردد، تذبذب، یہ ہے الفاظ، گو مگو، چلو نہ چلو، ایمان مجھے روکے ہے تو کھینچ لے مجھے کفر، احساس فرد پکار رہا ہے، لیکن جان و مال اور اولاد کی محبت اور دنیاوی علائق کی محبت اور مال و اسباب دنیاوی کی محبت روک رہی ہے، تبتی راہ مجھ کو پکارے، دامن پکڑے چھاؤں کرے، یہ تربص، یہ تردد، یہ تذبذب، یہ نتیجہ ہے اس کا، فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین، جاؤ انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ اپنا فیصلہ لے آئے اور اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت دے دے. اللہم ربنا لا تجعلنا منهم، اے اللہ ہمیں ان میں شامل نہ کیجو، ہمیں اس کی توفیق دے کہ ہم فیصلہ کن طور پر ان تین محبتوں کو غالب رکھے اپنے دل میں، ان آٹھ محبتوں پر کہ جن کا اس آیہ مبارکہ میں تو نے ذکر کیا ہے. اب میں صرف حوالہ دوں گا کہ اگلی سورت، سورہ تغابن میں یہ آیت آئی ہے بڑی کھل کر، انما اموالکم واولادکم فتنہ، جانو مسلمانوں تمہارے اموال اور تمہاری اولاد ہی تمہارے لیے فتنہ. فتنہ کہتے ہیں کہ سوٹی، جس پر پرکھا جائے، سونے کو رگڑ کر دیکھ لیا جاتا ہے زیور کو کہ یہ سونا خالص ہے یا اس کے اندر کھوٹ ہے، کھوٹ ہے تو کتنا ہے، جو شے ظاہر کر دے کسی شے کی اصل حقیقت کو کہ اس میں سچائی کتنی ہے، بناوٹ کتنی ہے، خلوص کتنا ہے اور تصدق کتنا ہے، بس وہ شے ہے فتنہ. تو تمہارے مال اور تمہاری اولاد ہی تو تمہارے لیے فتنہ، انہیں پر تو اللہ تمہیں آزما رہا ہے. انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم، اور جان لو کہ اللہ ہی کے پاس ہے بہت بڑا اجر، یعنی جو وقت جو محنت اللہ کے لیے کی جائے گی، اس کے دین کے لیے جو کچھ لگاؤ گے اور کھپاؤ گے، وہ ہے جو سفل ہوگا، جس کا نتیجہ نکلے گا. باقی جو کچھ یہاں کے لیے لگا دیا ہے وہ تو گم ہوا اور ضائع ہو گیا. یہ اگلی سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 15 ہے. انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم. اور جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے، اہم مضامین قرآن مجید میں کم سے کم دو مقامات پر درج ہیں، تو نوٹ کر لیجیے سورہ انفال کی آیت نمبر 28 بعین ہی انہی الفاظ پر مشتمل ہے، تھوڑا سا فرق ہے. وہاں آیا ہے اعلموا، وہاں اور زیادہ زور دے، اعلموا انما اموالکم واولادکم فتنہ وان اللہ عندہ اجر عظیم، جان لو کہ تمہارے اموال اور تمہارے اولاد ہی تمہارے لیے فتنہ ہے. اور واقعہ یہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ اجر عظیم صرف اللہ کے پاس ہے، اولاد بھی تمہیں کوئی بدلہ نہیں دے سکے گی. تم نے اپنے آپ کو ہم اپن انویسٹ کر دیا ہو اولاد میں، اپنی تمام توانائیاں اور قوتیں کھپا لی ہو اولاد کے اندر، تب بھی ہو سکتا ہے وہی اولاد، وہی بیٹا جس سے تم نے بڑی امیدیں وابستہ کی ہوئی ہیں، جن پر اپنے آپ کو گویا کہ کھپا دیا اور لگا دیا، وہی کھڑا ہو کر سینہ تان کر آپ کے ساتھ سامنے بات کرے، اور آپ کا دل جو ہے پھر اس وقت ٹوٹے گا کہ میں نے کس سے امیدیں وابستہ کی تھی اور کس کے لیے میں نے اپنے آپ کو خاک میں ملا کر رکھ دیا. ہمارے یہاں کثیر تعداد میں، خاص طور پر لوور مڈل کلاس میں، وہ والدین ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو گویا کہ بالکل اپنی اولاد کے اندر کھپا دیتے ہیں، اس توقع میں کہ اب یہ ابھریں گے، یہ ان کا اعلیٰ کیریئر ہوں گے، ان کی اعلیٰ تعلیم کے لیے فاقے تک کر رہے ہیں یا فاقے سے آگے گزر کر حرام خوری کر رہے ہیں، اپنی آتمن برباد کر رہے ہیں. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ بڑا ہی نادان ہے وہ شخص جو دوسرے کی دنیا بنانے کے لیے اپنی آخرت برباد کر رہا ہے. وہ انسان سمجھتا ہے اپنی اولاد کو کہ یہ میں ہی ہوں، میرے ہی وجود کا تشخص ہے، حالانکہ واقعی اندر وہ ان کا اپنا ایک علیحدہ تشخص ہے، ان کی اپنی شخصیت ہے. ہو سکتا ہے کل کھڑے ہو کر وہ کہے ابا جان اب آپ کی بات نقیا اسی بات ہے، آپ پچھلے زمانے کے لوگ ہیں، آپ کیا مجھے بتا رہے ہیں، اب نئی روشنی کا زمانہ ہے، بہرحال آپ اپنی چیزیں اپنے پاس رکھیے، مجھے اپنا راستہ خود دیکھنا ہے. تب معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہے میں ہوں، من دیگرم تو دیگری، میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ میں ہی ہوں، میرا ہی وجود ہے، اسی کی توسیع ہے، اسی کا تسلسل ہے. تو یہ دھوکہ انسان کھاتا ہے. مسلمان کا کام کیا ہے بندہ مومن کا؟ اولاد کو لائبلٹی سمجھے، اللہ کی طرف سے ایک ذمہ داری کی اس کا پالنا پوسنا میرے ذمہ ہے، امانت ہے اللہ کی. حلال سے جو بھی کر سکتا ہوں ضرور کرے، محبت اس سے ضرور کرے، لیکن اللہ کی محبت اور دین کی محبت کے نیچے نیچے. جہاں کہیں اس سے معاملہ جو ہے بدل گیا
معلوم ہوا کہ انسان نے اس فتنے میں خود اپنے آپ کو مبتلا کر دیا. یہاں وہ سورہ حدید کی آیت لو قالوا بلا ولكنكم فتنتم انفسكم, تم نے خود اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں فتنے میں ڈالا. وہ فتنے میں ڈالنے سے مراد کیا ہے؟ انما اموالکم واولادکم فتنہ. اگر ان کے ساتھ تمہارا تعلق قلبی اللہ اس کے رسول اور اللہ کی راہ میں جہاد کے مقابلے میں زیادہ ہو گیا تو یہ ظاہر بات ہے تمہارا اپنا فیل ہے, اختیاری فیل ہے, تم نے ہی اپنے اندر کی استرادی کو ادھر جھکا دیا ہے. لہذا تم نے خود اپنے آپ کو اپنے ہاتھوں فتنے میں ڈالا. وَلَاكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ, فتنے میں جب پڑھو گے تربص آ جائے گا, وہ ترازو جب ادھر جھک جائے گی آٹھ محبتوں کی طرف, تربص اس کا لازمی نتیجہ ہے. فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ, تو وہ لفظ تربص نوٹ کیجئے سورہ حدید میں فوراً. وَلَاكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الزَّمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ وَغَرَّكُم بِاللَّهِ الْغُرُورُ. تو سورہ تغابن میں بھی انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عنده علم عظیم, سورہ انفال کی آیت نمبر 28 میں اعلموا انما اموالکم واولادکم فتنہ وان اللہ عنده علم عظیم. اور اس کے ساتھ ہی پچھلی مرتبہ میں نے دو آیتیں آپ کو نوٹ کرائی تھی, یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 55 اور آیت نمبر 85, ذرا سا لفظی فرق ہے. فلا تعجبک اموالہم ولا اولادہم, دیکھیے وہی دونوں چیزیں بریکٹ ہو کر آ رہی ہیں. اے نبی آپ کو یہ منافقوں کی اولاد اور ان کے اقوال جو ہیں وہ بھلے نہ لگے, اچھے نہ لگے, آپ ان سے متاثر نہ ہو. انما یرید اللہ لیعذبہم بہا فی الحیات الدنیا, اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے انہی چیزوں کے ذریعے سے ان کو دنیا کی زندگی ہی میں عذاب دے, یہی چیزیں سوہان روح بن جائیں گی. دولت سے محبت ہے, کسی پر ذرا نقصان آیا اور معلوم ہوا کہ کروڑ پتی ہے لیکن چند لاکھ کا گھاٹا پڑ گیا ہے, تو اب جان جو ہے وہ انگاروں پر جیسے انسان لوٹ رہا ہے, یہ حال اس کا ہو گیا ہے. گویا کہ یہ مال ہی اس دنیا کی زندگی ہی میں اس کے لیے عذاب کا ذریعہ بن گیا ہے اور اولاد سوہان روح بن جاتی ہے. تو اللہ تو چاہتا ہے ان چیزوں کی کثرت کو یہ نہ سمجھو کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے خیر چاہتا ہے, بلکہ انما یرید اللہ لیعذبہم بہا فی الحیات الدنیا وتزهق انفسهم وهم کافرون, اللہ چاہتا ہے یہ انہی میں مگن رہے, لگے رہے تاکہ جان ان کی نکلے اسی حالت کے کفر. اور یہی بات پھر آیت نمبر 85 میں آئی, ولا تعجبکم اموالہم ولا اولادہم انما یرید اللہ ان یعذبہم بہا فی الدنیا, یہاں حیات کا لفظ نہیں آیا ہے, وتزهق انفسهم وهم کافرون. تو ان دونوں آیات کو ذہن میں رکھیے, دو آیات یہ ذہن میں رکھیے. اب اس آیت کو پڑھیے, یا ایھا الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون, جو یہ کرے گا اولاد اور مال کی محبت کو اپنے قلب پر اتنا مسلط ہونے دے گا کہ اللہ یاد نہ رہے تو وہ خسارہ. اب وہ پروسیس شروع ہو گیا, وہ پروسیس کیا ہے, وہ جو ترازو ہے وہ جھک گئی غلط سائڈ پر, اس کے نتیجے میں تربص ہوگا, تردد ہوگا, تھوڑا بہت ایمان جو تھا وہ بھی زائل ہونا شروع ہو جائے گا, برف کے مانند پگھلنا شروع ہو جائے گا, شکوک و شبہات کے کانٹے دل میں چننے لگیں گے, اور پھر آخر صورت یہ ہو جائے گی ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فتبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون. یہ اس لیے کہ وہ ایمان تو لائے تھے لیکن پھر انہوں نے کفر کیا اور اب ان کے دلوں پر مہر کر دی گئی ہے, اب یہ تفقہ سے بالکل عاری ہو چکے ہیں. اس کے ذمن میں بھی میں نے ایک آیت آپ کو سنائی تھی, پھر آیت یاد دلا رہا ہوں صرف, اور وہ یہ کہ یہ عمل ایک دم نہیں ہو جاتا, اس میں کئی اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں, آدمی آگے پیچھے کے کئی مرحلے طے کرتا ہے. اور یہ جو سورہ نساء سورہ مائدہ, آج میں سورہ مائدہ کی آیت اور اضافہ کر رہا ہوں, اس میں سورہ نساء کی آیت میں نے آپ کو سنائی تھی, دو آیتیں ہیں یہ 137 138. ان الذين امنوا ثم كفروا ثم امنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بان لهم عذابا اليما. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے پھر انہوں نے کفر کیا, پھر ایمان لائے پھر کفر کیا, پھر کفر میں بڑھتے چلے گئے. یعنی پہلے تو ہوتا ہے وہ ویو موشن ہوتے ہیں, کچھ آگے کچھ پیچھے, کچھ پھر آگے پھر کچھ پیچھے, پھر آخر آدمی پسپائی اختیار کرتا ہے اور تیزی کے ساتھ پھر وہ اس کفر کی طرف لڑکنا شروع کر دیتا ہے, یہاں تک کہ وہ ایمان سے بالکل محروم ہو گیا, اندر ایمان کی کوئی رمق نہیں رہی. اوپر ونیئر موجود ہے, قانونی ونیئر تو ہے کہ وہ مسلمان ہے اس لیے کہ اس نے کھلا کھلا اپنے کفر کا اعلان نہیں کیا,
میں نے جو سب سے زیادہ سمجھانے کی کوشش کی ہے دروس میں، وہ یہ ہے کہ نہ صرف قانونی ونیئر رہ جاتا ہے، کچھ شعور کی سطح پر بھی ایک ونیئر باقی رہ جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے رہتے ہیں۔ وزعم انہ مسلم وان صام وصلى وزعم انہ مسلم، نماز پڑھ رہے ہیں، روزہ رکھ رہے ہیں، اس لیے کہ اس میں تو کوئی گھبرانے والی بات نہیں، نماز میں کوئی لمبا چوڑا نقصان نہیں ہوتا، روزہ رکھنے میں تو شاید تو بچت ہی ہو جاتی ہے اس زمانے میں، لہذا نماز ہونے سے ہونے نہیں، اصل تو مسئلہ ہے جہاد کا، مال کھپانے کا، جان کھپانے کا، جان اور مال کے لیے خطرات جو ہیں وہ ہم انگیز کرنے کے لیے تیار نہیں، لہذا وہ سمجھتے نہیں ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اگرچہ جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے آج کے آخری صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ان میں سے کچھ لوگ شعوری طور پر بھی منافق ہو جائیں، لیکن مین بلک جو ہے نفاق کا وہ در حقیقت غیر شعوری نفاق ہی کا ہے، جس کا ذکر قرآن کریم۔ اب آج دوسری آیت میں آپ کو سنا رہا ہوں، یہ سورہ مائدہ کی ہے، آیت نمبر 71۔ وَحَسِبُوا أَن لَّا تَكُونَ فِتْنَةٌ، انہوں نے یہ سمجھا تھا کہ کوئی فتنہ نہیں آئے گا، کوئی آزمائش نہیں، کوئی مشکل نہیں، کوئی مصیبت نہیں، کوئی خرابی نہیں، فَعَمُوا وَصَمُوا، تو اندھے بھی ہو گئے، بہرے بھی ہو گئے، ثُمَّ تَابَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ، پھر اللہ نے ان کی طرف ہدایت فرمائی، توجہ فرمائی، انہیں توبہ کی توفیق دی، کچھ آگے بڑھے، کچھ چلے، پھر وہ اور بہرے ہو گئے اور اندھے ہو گئے، کثیر منہم، ان میں سے بہت سے، واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ تو دیکھ رہا ہے جو کچھ یہ کر رہے ہیں۔ ان دونوں آیات کو نوٹ کر لیجئے، اس میں معلوم ہو رہا ہے کہ دفعتن نہیں ہوتا، جیسے کہ سورہ منافقون کی آیت نمبر 3 سے ظاہر ہوا تھا، ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، یہاں چونکہ اجمال ہے تو یہ اجتماع ہو سکتا ہے کہ یہ دفعتن ہو گیا، بس ایمان لایا اور پھر کافر ہو گئے، ایسا نہیں ہوا، بلکہ اس کے درمیان کافی آسیلیشنز ہوئی ہیں، کافی ٹو اینڈ فرو موومنٹ، کچھ آگے بڑھے، کچھ پیچھے ہٹے، کچھ آگے بڑھے، تو کچھ پیچھے ہٹے، پھر آخر وہ پیچھے ہٹتے چلے گئے۔ یہی معاملہ ہوتا ہے کہ انسانی زندگی کے اندر، یا آپ آگے بڑھتے چلے جائیں گے یا پیچھے ہٹتے چلے جائیں گے، سکون وہ حال ہے قدرت کے کارخانے میں، ایک جگہ کھڑا نہیں ہو سکتا آدمی، بالخصوص ایک ڈائنیمک جو معاملہ ہے، دین کا ہر کی تصور، دین کا ڈائنیمک کانسیپٹ، جس کے اندر جہاد ہے، قتال ہے، غلبہ دین کی جد و جہد ہے، ایثار ہے، قربانی ہے، آگے بڑھو یا وقت کی رفتار روک دو، جہاں معاملہ یہ ہوگا، ایک سٹیٹک سوسائٹی ہو، مسلمانوں کا جامد معاشرہ ہے، جہاں دین کا مطلب ہی نماز روزہ اس کے سوا ہے نہیں، بلکہ یہ کہ نماز روزہ بھی لازم نہیں، وہ بھی مسلمان ہیں کہ جنہیں سالوں گزر جاتے ہیں نماز کا ذکر ہی نہیں، روزہ جو ہے سال ہر سال گزر جاتے ہیں، روزے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے، وہ بھی مسلمان شمار ہو رہے ہیں، لہٰذا یہاں کوئی آزمائش آتی نہیں، جیسے ہی کوئی ڈائنمک تصور آئے گا آپ قدم قدم پر آزمائش ہوگی۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، تو جہاں یہ ڈائنمک کانسیپٹ ہوگا دین کا، قدم قدم پر آزمائش آئے گی۔ اور میں یہاں تھوڑی سی بات اور نوٹ کر دوں، سورہ بقرہ کے دوسرے رکوع کے اختتام پر اصل میں یہی ہے جس کو تفصیل کی شکل میں پیش کیا گیا، او کسیدٍ من السماء فیہ ظلمات و رعد و برق، جیسے بارش ہو رہی ہو، رات بھی ہو اندھیری، اور بڑی زور کی بارش ہو رہی ہے، اس میں کڑکا بھی ہے، بجلی بھی چمکتی ہے، اب اس میں ان منافق کو کہا کیا ہے، او کسیب من السماء فیہ ظلمات و رعد و برق یجعلون اصابعہم فی آذانہم من السماء حذر الموت، یہ بزدل اور کم ہمت لوگ جو ہیں اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوسے ہوئے ہیں اور یہ کڑکے سے ڈر رہے ہیں کہ جان نہ نکل جائے، اتنا بڑا کڑکا آتا ہے سور کا، تو انگلیاں ٹھوسی ہوئی ہیں، کلما اضاء لهم مشوا فیہ، جب ذرا روشنی ہو جاتی ہے کچھ چل دیتے ہیں، واذا اظلم علیہم قاموا، اور جب اندھیرا ہو جاتا کھڑے کے کھڑے رہ جاتے ہیں، ولو شاء اللہ لذهب بسمعهم وابصارهم، اللہ چاہتا تو ان کی سماعت اور بصارت کو بالکل سلب کر لیتا، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ وہ درمیانی کیفیت جس میں کچھ چلنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں، آسانیاں آ گئی تو کچھ چل لیے، اپنے ایمان کا بھی اظہار کیا، کوئی ابتلا کا وقت نہیں ہے، کوئی امتحان نہیں ہے، کوئی کڑکا نہیں ہے اس وقت، کوئی اس وقت جو ہے مصیبت نہیں ہے، تو وہ آگے آگے ہوں گے، پہلی صفوں میں آئیں گے، حضور کے قریب بیٹھیں گے، لیکن جہاں کوئی مسئلہ آ گیا، جہاں مشکل مرحلہ آیا، کوئی امتحان کی بات آ گئی، اب وہ چھپے، جیسے کہ ایک جگہ درشک کھینچا گیا ہے، ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں اور وہ جان بچا کے اور نظر بچا کے کھسکنے کی کوشش کرتے ہیں، حل یراکم من احدٍ، پھر وہ دیکھتے ہیں کوئی دیکھو نہیں رہا، ذرا دیکھو یہ وقت جو ہے کڑا آ رہا ہے، اب یہ کہا جائے گا کہ نکلو اللہ کی راہ میں، لہذا ذرا یہاں سے کھسکنے کی کوشش کرو، تو وہ وہاں سے کور لے کر لوگوں کا اور وہاں سے کھسکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو
جیسے کہ یہ معاملات فی الواقع ہوتے ہیں. ہمارا تصور جو ہے نفاق کا, جیسا کہ میں نے بار بار کیا ہے دروس میں, وہ ایک خاص قسم کا نفاق, جیسے کہ کوئی شخص شعوری طور پر دھوکہ دے رہا ہو, بس اس سے آگے نفاق کا ہمارا تصور نہیں. میں اپنی امکانی حد تک کوشش کر رہا ہوں کہ جو اصل نفاق ہے جس کا ذکر قرآن میں ہے اس کو میں آپ کے سامنے باتیں کروں. وہی آیت جو میں نے سورہ آپ کو حج کی بھی سنائی تھی کہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ, کچھ لوگ ہیں بندگی کرنا چاہتے ہیں اللہ لیکن کنارے کنارے بچ بچ کر مجدھار میں کودنے کو تیار نہیں. اگر ان اصحابہ خیر اطمان بھی خیر ہو تو بڑے مطمئن ہیں, وہ اسلام پر خوب چل رہے ہیں, اپنا دعویٰ بھی کر رہے ہیں, بڑھ بڑھ کر باتیں بھی کر رہے ہیں. وَإِنْ أَصَابَتْهُمْ فِتْنَةٌ انْقَلَبُوا عَلَى وَجْهِهِمْ, اگر فتنہ آ گیا, آزمائش آ گئی, امتحان آ گیا, اوزے وہ گر پڑے. خسرت دنیا والآخرہ ذلک هو الخسران المبین, یہی ہے خسارہ دنیا اور آخرت دونوں کا اور یہی ہے خسران مبین. اب یہاں پر نوٹ کیجئے کہ اس کا علاج کیا ہے, ذکر, دوا میں ذکر. اس پر میں اس وقت تفصیل عرض نہیں کروں گا, پچھلے درس میں بات آ چکی ہے. صرف نوٹ کیجئے, ذکر کہتے کسے, استحضار اللہ فی القلب, اس لفظ کو سمجھئے, اللہ کو دل میں موجود رکھنا. استحضار حاضر سے باب استفعال ہے. استحضار جیسے آپ کہتے ہیں مجھے یہ چیز مستحضر نہیں رہی, یعنی کبھی پڑھی تو تھی اب مستحضر نہیں ہے, میرے ذہن میں نہیں ہے. تو ایک ہے ذہن میں کسی شے کا مستحضر ہونا, ایک ہے دل میں مستحضر رکھنا. استحضار اللہ فی القلب, دل میں اللہ کو موجود رکھو تب وہ نفاق نہیں آئے گا. اسی کی شرح کی ہے حضور نے کہ شیطان کی تمثیل دی ہے کہ جیسے سور کی تھوتنی ہوتی ہے, یہ تھوتنی کا لفظ جو ہے سور کے لیے آتا ہے, خنزیر کے لیے اس کا منہ ہے خاص قسم کا. تو شیطان اپنی تھوتنی انسان کے دل کے اوپر جما کر وہ پھونکے مارتا رہتا ہے. وہ دل جو غافل ہے, اس میں اللہ موجود نہیں, اس میں اللہ کی یاد نہیں ہے. فارسی میں جو کہتے ہیں خانہ خالی بے امیدی رکھ, خانہ خالی ہے, گھر خالی ہے تو جن آ جائیں گے وہ ڈیرا لگا لیں گے. اس دل کو اگر خالی رکھ لیا آپ نے اللہ کی یاد سے, یا یوں کہیے اللہ سے خالی ہے یہ دل, تو وہ پھر شیطان آئے گا, تھوتنی اپنی جما دے گا, پھونکے مارے گا. یہ پھونکے مارنے سے مراد کیا ہے, جو نفس کے اندر جو حیوانی تعلیات ہیں, جو وہ اینیمل انسٹنکٹ سے انہیں مشتعل کرے گا. مال کی محبت, دنیا کی محبت, جنس کا معاملہ, یہ ساری چیزیں جو بھی انسان کے اندر ہے اس کے حیوانی تقاضے انہیں مشتعل کرے گا. اور جب انسان یاد کرتا ہے اللہ کو تو وہ بھاگ جاتا ہے, وہ خائب و خاسر ہو کر بھاگ جاتا ہے. تو اللہ کی یاد ہے اصل میں کہ جو انسان کو نفاق سے بچا سکتی ہے, اور اس کے لیے طریقے کیا ہیں تفصیل سے عرض کر چکا ہوں میں سورہ جمعہ کے دوسرے رکوع کے ضمن میں. اولا قرآن الذکر ہے, یہ مجسم ذکر ہے, کل ذکر یہ, سب سے بڑا ذکر یہ. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم, ایک طرف یہ نوٹ کیجیے. دوسرے اقم الصلاۃ لذکری, نماز قائم کرو میری یاد کے لیے, گویا کہ ذکر الہی کا ایک بہت بڑا ذریعہ نماز ہے. یہ اس اعتبار سے بہت جامع ہو جاتا ہے کہ اس میں قول بھی ہے, زبان بھی ہے, تسبیح ہے, تحمید ہے, سبحان ربی العظیم, سبحان ربی الاعلی, اللہ اکبر, سورہ فاتحہ پڑھ رہے ہیں. تو یہ زبان بھی جو ہے اللہ کو یاد کر رہی ہے, اور آپ کا جسم بھی اللہ کو یاد کر رہا ہے. کھڑے ہیں تو بڑے ہی جھکے ہوئے قنوت کی کیفیت میں, قانتین کی شکل میں, پھر رکوع میں چلے گئے تو آپ نے جھک کر گویا کہ اظہار کیا ہے اللہ کے سامنے اپنے عشق اور تذلل کا. سجدے میں چلے گئے تو انتہائی عشق اور تذلل ہے. یہی وجہ ہے کہ حضور نے فرمایا کہ انسان اللہ سے قریب ترین ہوتا ہے سجدے کی حالت. تیسرے نمبر پر اب یہ آئے معصورہ, دنیا کا کوئی کام کر رہے, پانی پیا الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی وجعلنی مستفیدین, کھانا کھایا دعا مانگی, کھانے بیٹھے ہیں تو بسم اللہ سے شروع کر رہے ہیں, گھر سے باہر قدم نکالا ہے تو دعا ہے, مسجد میں داخل ہو رہے ہیں تو دعا ہے, مسجد میں تو رہیں گے تو ذکر ہے ہی سارا, باہر نکلیں گے پھر دعا ہے, گھر میں پھر داخل ہوں گے پھر دعا ہے, سواری پر چڑھے تو دعا ہے, سواری سے اترے تو دعا ہے, بازار میں داخل ہو تو دعا ہے, بازار سے نکلے تو دعا ہے, رات کو سو رہے ہیں تو دعا ہے, صبح جاگے ہیں تو دعا ہے, بیت الخلاء میں داخل ہو رہے تو دعا ہے, باہر نکل رہے تو دعا ہے, آئینہ دیکھ رہے تو دعا ہے, کپڑے بدل رہے تو دعا ہے, یہاں تک کہ بیویوں سے ہم بستری کر رہے تو دعا ہے. کوئی زندگی کا عمل نہیں ہے جس کے لیے دعائیں مشغول موجود نہ ہو. اس کا انتظام کیا جائے تو کوئی اضافی وقت نہیں لگا, اور دو انسان کو برکتیں حاصل ہو گئیں,
دعا کے ذریعے سے تعلق اللہ کے ساتھ جڑ گیا, اور چونکہ مشہور دعا ہے تو نسبت حضور کے ساتھ قائم ہو گئی کہ وہی الفاظ آپ کی زبان سے نکل رہے ہیں جو محمد رسول اللہ کی زبان مبارک سے ادا ہوتے ہیں. چوتھے نمبر پر پھر وہ جو بھی کوئی ذکر جو ہے, کوئی ماہر یعنی امراض روحانی جو شخص جو ہے اس کو اللہ نے بصیرت دی ہو, اس کو نفسیات کا, نفسیات انسانی کا فہم حاصل ہو, وہ جائزہ لے سکے کہ فلاں شخص میں کس چیز کا غلبہ ہے, آیا بزدلی ہے یا مال کی محبت ہے یا حب جاہ ہے جو اسے خراب کر رہی ہے, شہرت کی طلب ہے جو اس کو خراب کر رہی ہے, اس کی مناسبت سے کوئی ذکر بتا کہ تم فلاں آیت کا ورد کیا کرو, تم فلاں آیت کا مراقبہ کیا کرو, تم فلاں دعا جو ہے فلاں اوقات میں مانگ لیا کرو. تو یہ ہے پرٹیکولر پرسنز کے لیے پرسکرپشنز, جیسے آپ پی پی کالز کہتے ہیں, اسی طریقے سے یہ معین شخص کے لیے اس کی جو کیفیت ہے روحانی اور اس میں جو پہلو ہے بیماری کا, اس کی مناسبت سے کوئی تجویز, وہ پرسکرپشن ہے. تو لہٰذا یہ چار درجے ذہن میں رکھیے گا کہ سب سے پہلے قرآن اولین عظیم ترین کامل ترین مجسم ذکر, پھر نماز جامع ہے اس اعتبار سے کہ زبان اور پورا جسم جو ہے اس میں شامل ہوتا ہے, پھر ادعیہ معصومہ اور اذکار مسنونہ, یہ اس کے ساتھ بریکٹ کر لیجیے. نماز کے بعد وضو کا ذکر ہے, بعض دعائیں ہیں نماز کے فوراً بعد, اللہم اعنی علی ذکرے کا و شکرے کا و حسن عبادت, یہ آپ کا ذکر ہے. یہ جو 33 مرتبہ ہے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر, یہ ذکر ہے. تو مسنون چیزیں ادعیہ معصومہ اور اذکار مسنونہ, اور چوتھے درجے میں وہ یہ ہے دوام ذکر. اس کے ذریعے سے انسان نفاق کی چھوت سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے, نفاق کی پھر اب انفیکشن نہیں ہوگی, اس لیے کہ دل میں اللہ موجود رہے گا. جس دل میں اللہ ہو وہاں ظاہر بات ہے کہ شیطان کا کوئی فسوق جو ہے اس پر کارگر نہیں ہو سکتا, شیطان کا کوئی وار جو ہے اس پر کاری نہیں ہو سکتا. یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم. اب یہ آخری بات آ گئی ہے, اور خرچ کرو اس میں سے جو ہم نے تمہیں دیا ہے. یہ انفاق جو ہے یہ ذرا دلچسپ بات ہے, اس کو نوٹ کر دیجئے, کیونکہ میں نے وہ لغوی بحث آپ کو نوٹ کرا دی تھی کہ نفاق اور منافقہ یا منافقت جسے ہم کہتے ہیں, یہ باب مفاعلہ کے مصدر ہے, نفاق بھی اور منافقہ بھی, جیسے مجاہدہ اور جہاد, مقابلہ اور قتال. اور یہ کہاں سے بنے ہیں؟ نفقن کے معنی ہے سرنگ, زیر زمین راستہ جس کے دو منہ ہوں گے, یا نافقا کہتے ہیں گوہ کے بالکل جس کے دو منہ ہوتے ہیں, اپنے تحفظ کے لیے اس کو اللہ نے جو شعور عطا کیا ہے تو وہ اپنے گوہ کے وہ جو بل جو ہے اس کے وہ اپنے دو دروازے رکھتا ہے, ادھر سے خطرہ ہو ادھر سے نکل بھاگے, ادھر سے خطرہ ہو ادھر نکل بھاگے, اس سے بنا ہے نفاق اور منافقت. اب نفاق کا علاج, اگر چھوت لگ گئی, اگر آپ کو انفیکشن ہو گئی ہے نفاق کی, لیکن ہو وہ ابھی پہلے اور دوسرے درجے میں, تیسرے درجے میں پہنچا تو لا علاج ہو چکا ہے, وہ تو پھر وہ خوبصورت ہے جو یہاں فرمایا گیا کہ سلام علیہ مستغفر کا لہو من لم تستغفر لہو لن یغفر اللہ, جس کے لیے سورہ توبہ کی آیت میں نے آپ کو سنائی, استغفر لہو او لا تستغفر لہو ان تستغفر لہو 70 مرتبہ لن یغفر اللہ. اے نبی آپ ان کے لیے استغفار کریں یا نہ کریں, اگر 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی اللہ ان کو بخشنے والا نہیں. یہ تو وہ آخری سٹیج ہے, پھر اس سے تو کوئی بچاؤ نہیں ہے, جس کے لیے فرمایا گیا تو بے آدھا قروب ہے مب ان کے دلوں پر بہت ہو گئی, جیسے ختم ہوتا ہو ادا قروب ہے جیسے ابو جہل اور ابو لہب کے دل پر بہت ہو گئی تھی, ان کے لیے فرمایا تھا کہ ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون, ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم. یہی انجام ہے جو اگرچہ یہ قانون مسلمان ہے, حقیقت کے اعتبار سے یہ بھی اس درجے کو پہنچ چکے, فتوب علی قلوبہم فہم لا یفقہون, کہ اب ان کے دلوں پر مہر کر دی گئی ہے, اب یہ تفقہ سے بالکل عاری ہو چکے. لیکن اس سے پہلے درجوں میں جو لوگ, پہلی سٹیج ہے, دوسری سٹیج ہے, ابھی مذبذب ہے, ابھی یکسو نہیں ہو گئے ہیں, ابھی جو ہے قابل اصلاح ہے, تو اس کا علاج کیا ہے؟ نفاق کا علاج, ایک حمزہ لگا دیجئے زیر کے ساتھ, انفاق. یہ ذرا صنعت لفظی سے کہیں گے, اس کے اعتبار سے اس کو نوٹ کر لیجئے, نفاق کا علاج انفاق. لیکن یہ انفاق کا لفظ جو بنا ہے مادہ تو وہی ہے نون فے قاف, لیکن یہاں دوسرا لفظ ہے عربی زبان کا جس سے یہاں پر یہ لفظ بن رہا ہے, نفق الفرس.
پیسے ختم ہو گئے، جو آپ کہتے ہیں دانے مک گئے یا پیسے مک گئے، ختم ہو جانا، یہ ہے نفقت کرام، جتنے پیسے سے ختم ہو گئے، خرچ ہو چکے، گھوڑا مر گیا۔ یہ جو اردو میں ہم لفظ استعمال کرتے ہیں کھپ جانا، مر کھپ جانا، اور خرچ کے ساتھ بھی کھپ گئے، پیسے کھپ گئے، جان کھپ گئی، تو یہ کھپ جانا جو ہے یہ ہے، اگر یہ سلاسی مجرد میں آئے گا، نفق الفرس گھوڑا مر گیا، نفقت کراہم پیسے ختم ہو گئے۔ اسی سے باب انفاق، باب افعال کا مصدر بنے گا انفاق، کھپا دینا، خرچ کر دینا، صرف کر دینا، لگا دینا۔ اب اس کی حکمت سمجھ لیجیے کہ در حقیقت اصل مرض کیا تھا، دیکھیے اس کو کہیں گے علاج بالضد، یہ ہمارا ایلوپیتھک والا اور حکمت والا علاج ہے، ہومیوپیتھی والا علاج نہیں ہے۔ ہومیوپیتھی والا علاج جو ہے وہ علاج میں مصر ہوتا ہے کہ جو مرض کا سبب ہے ہلکا ہلکا سا، اسی کا جو ہے وہ بڑھانے والی شہد دی جاتی ہے تاکہ ریزسٹنس پیدا ہو جائے، وہ ایک علیحدہ اصول ہے ہمارے یہاں بھی ایلوپیتھی میں، یہ جو پریونٹیو انوکولیشنز ہوتے ہیں ان کا اصول وہی ہے، تو ایسا نہیں ہے کہ وہ اصول غلط ہو، بالکل اصول اعتبار سے بات صحیح ہے کہ کسی کے اندر ایک ریزسٹنس پیدا کرنے کے لیے، قوت مداخلت پیدا کرنے کے لیے، اگر مائلڈ ڈوزیج جو ہے اس کی ہوتی رہے گی انفیکشن کی تو اس میں طاقت پیدا ہو جائے گی، تو یہ بھی ایک اصول ہے۔ لیکن ایک اصول یہ ہے کہ اگر فلاں جرثومہ جو ہے وہ سبب بن گیا تو ایسی دوا آپ دیں گے جو اس جرثومے کو ختم کر دیں، تو یہاں اس کو کہتے ہیں علاج میں ضد۔ اب ضد کا علاج یہاں کس طرح ہوگا کہ اصل مرض کیا تھا، مال کی محبت، دنیا کی محبت، دنیا اور علائق دنیاوی کی محبت میں سب سے بڑی علامتی شے کیا ہے، مال کی محبت، مال کی محبت نے منافق بنایا تھا، لہذا مال ہی اللہ کی راہ میں خرچ کرو، صرف کرو، نکالو دو۔ یہ انفاق جو ہے یہ ان تمام صورتوں میں سورہ حدید سے شروع ہو کر اب جو یہاں تک سلسلہ چلا آ رہا ہے، آپ ذرا یاد کر لیجئے، وقت ختم ہو رہا ہے، کہ کس کتنی مرتبہ یہ لفظ آ چکا ہے، سورہ حدید میں یہی لفظ آیا تھا، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، پھر جب ڈانٹ آ گیا ہے تو وما لکم الا تنفقوا فی سبیل اللہ، تمہیں کیا ہو گیا جو خرچ نہیں کرتے اللہ کی راہ، پھر فرمایا گیا آگے چل کر من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ لہ ولہ اجر کریم، آگے چل کر منافقت کی بحث آئی، اور منافقت کا پھر جب آگے سلوک قرآنی کا بیان آیا ہے ازالے کی، گھبراؤ نہیں، اللہ مردہ زمین کو بھی دوبارہ زندہ کر دیتا ہے، تمہارے دلوں کے اندر بھی اگر مردنی آ گئی ہے ایمان کے اعتبار سے، اللہ ایمان کی فصل دوبارہ دہلہا دے گا، لیکن اس کے لیے پہلا شرط کیا ہے، پہلا قدم کیا ہے، ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم اجر کریم، وہ لوگ جو اللہ کے لیے صدقے دے، خیرات کرے، مرد بھی اور عورتیں بھی، اللہ کو قرض حسنہ دے، یعنی دو مدے ہیں، ایک اللہ کی رضا جوئی کے لیے انسانوں پر خرچ کرنا، یتیموں پر، بیواؤں پر، مسکینوں پر، محتاجوں پر، غلاموں پر، جو مقروض ہے ان پر، مسافروں پر، سائلوں پر، یہ ایک مد ہے سب کا، اس کے لیے عنوان ہے، ایک ہے اللہ کے دین کے لیے، اس کی نشر و اشاعت کے لیے، اس کے پیغام کو پھیلانے کے لیے، اللہ کے دین کے غلبے کے لیے، جہاد و قتال فی سبیل اللہ کے لوازم اور ضروریات پوری کرنے کے لیے، یہ ہے انفاق۔ یہ دو مدے ذہن میں رکھ لیجیے، صدقہ اور انفاق، اسی کو قرض بھی کہا گیا ہے، کیونکہ یہ خالص اللہ کے دین کے لیے خرچ کر رہے ہیں تو یہ اللہ کے دین میں قرض ہے۔ اگر تم نے اللہ کی رضا جوئی کے لیے اپنے یتیم بھتیجے پر کچھ خرچ کیا، اپنی بیوہ بھابھی پر کچھ خرچ کیا، یا کسی اور اپنی عزیزہ بیوہ پر خرچ کیا، تو وہ تمہارے رشتے دار بھی تو ہیں، تمہارا انسانی معاشرہ ہے، اللہ کی رضا تو حاصل ہو جائے گی، لیکن ایک خرچ وہ ہے جو خالص اللہ کے دین کے لیے کیا جا رہا، اس کو اللہ اپنے ذمے ذاتی طور پر قرض قرار دیتا ہے۔ ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم اجر کریم، اب یہ سورہ حدید کے اندر یہ مضامین آئے تھے، اب یہاں اس کو نوٹ کر لیجئے کہ یہاں اب انفاق، نفاق کا علاج انفاق، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ، چنانچہ یہی آپ آگے چل کر سورہ تغابن میں دیکھیں گے، وہاں جو فرمایا گیا انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عندہ اجر عظیم، اس کے بعد کی آیت ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِّأَنفُسِكُمْ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، خرچ کرو، تمہارے اپنے بھلے کے لیے خرچ کرو،
جتنا خرچ کرو گے اتنا ہی دل پر سے مال کی محبت کم ہوگی، اتنا ہی نفاق دھلے گا، ایمان اجاگر ہوگا. ایمان کے اوپر اگر گردا آ گیا تھا وہ گردا ہٹ جائے گا. اگر اس کے اوپر جو ہے نفاق کی کوئی باریک تہ ابھی آئی تھی، کوئی بہت تمیز تہ آ گئی تو گئے غملہ ضلالہ بعیدہ، گون ڈاؤن دی ڈرین، بہ گئے اس مدرو کے اندر. لیکن اگر ابھی ہو قابل اصلاح تو یہ مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرو، لگاؤ، اسی سے یہ اندر کی نجاست جو ہے وہ دھلے گی. اسی لیے اس کے لیے نفس تزکیہ ہے، زکات ہے، پاک کرنا. اصل میں دل کی نجاست ہے ہی مال کی محبت، اس لیے کہ مال کی محبت علامت ہے دنیا کی محبت کی، حیات دنیاوی کی محبت کے لیے علامت ہے مال کی محبت، اور اسی کے نتیجے میں نفاق پیدا ہوا تھا. لہذا وہی اللہ کی راہ میں خرچ کرو. اب اس پر جو بہت مرتبہ قرآن مجید میں یہ مضمون آیا ہے، سورہ بقرہ میں آیت الکرسی سے پہلی کی آیت جو ہے وہ بہت مشابہ ہے اس آیت کے. وَأَنفِقُوا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ يَوْمٌ لَّا بَيْعٌ فِيهِ وَلَا خُلَّةٌ وَلَا شَفَاعَةٌ. اہل ایمان، خرچ کرو اللہ کی راہ میں ان سب چیزوں میں سے جو اللہ نے تمہیں دی ہیں، اس سے پہلے پہلے کہ وہ دن آ جائے. وہ قیامت کا دن ہے، آخرت کا دن ہے، جس میں نہ کوئی کاروبار ہوگا، نہ لین دین ہوگا، نہ سفارش کام آئے گی، کہیں کوئی دوستی کام نہیں آئے گی. تو وہ دن جو ہے اس سے پہلے پہلے جو کچھ ہے جو اللہ نے دیا اسے اللہ کی راہ میں دے ڈالو، خرچ کرو، صرف کرو. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ والکافرون هم الظالمون. جو اس روش سے انحراف کریں گے ان کے لیے فرمایا کفر ہے، یہ حقیقت کے اعتبار سے تو وہی ظالم ہے. یہاں یوں سمجھیے کہ وہ جو قیامت کبرا ہے اس سے پہلے قیامت صغرا آتی ہے ہر فرد کے اوپر، وہ ہے اس کی موت کا وقت. یہاں اس کا اشارہ دیا گیا تو میں نے اسی لیے سورہ بقرہ کی وہ آیت آیت الکرسی سے ما قبل ہے اس کا حوالہ دے دیا کہ وہ قیامت کبرا ہے، وہ تو ہے یوم القیامہ، من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ، یہ قیامت صغرا ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے. وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب. خرچ کرو اس میں سے جو کچھ کے ہم نے تمہیں دیا ہے، اس سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی کی موت اس کے سر پر آن کھڑی ہو، اور اس وقت وہ کہے گا حسرت کے ساتھ، پروردگار کیوں نہ تو ذرا اس کو مجھ سے مؤخر کرتے، اخرتنی الی اجل قریب، مجھے تھوڑے سے وقت کی ذرا مہلت دے دے، مؤخر کر دے میری موت کو، اور مجھے ذرا مہلت دے اس دنیا میں. فصدق واقوم من الصالحین، تو میں سب کچھ تیری راہ میں دے دوں گا، سب کچھ خرچ کر دوں گا، لگا دوں گا، صدقہ کروں گا، اور بالکل صالح بن جاؤں گا. ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها. اور جان لو، کان کھول کر سن لو، جب کسی ذی نفس کی وہ موت کا وقت آ جائے گا، جب اجل آ جائے گی، پھر اللہ ہرگز اسے مؤخر نہیں کرے گا. یہ نے بارہا کہا ہے کہ لام اور نون کے ساتھ جو نفی ہوتی ہے، لن یؤخر اللہ نفسا، ہرگز ہرگز نہیں مؤخر کرے گا اللہ کسی بھی جاندار کی جان کو، جبکہ اذا جاء اجلها، جبکہ اس کا وقت جو ہے موت کا آ جائے گا. واللہ خبیر بما تعملون، اور اللہ خوب باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. اللہ کو معلوم ہے کہ مؤخر بھی ہو جائے گا تو پھر وہی محبت عود کر آئے گی، امتحان جو ہے پھر تم ناکام ہو جاؤ گے. اللہ تعالیٰ کو تم دھوکہ نہیں دے سکتے. یہ ساری گڑگڑاہٹ اور یہ ساری التجائیں جو ہیں در حقیقت ہے بھی بے بنیاد، اور اس اعتبار سے غیر مؤثر ہیں کہ جب وہ گھڑی آ جائے گی اور وہ موت سرحانِ آن کھڑی ہوگی، پھر کوئی گڑگڑاہٹ، کوئی التجا اس کو مؤخر نہیں کرا سکے گی. تو اس رکوع کا حاصل یہ دو چیزیں ہیں، دوا میں ذکر، یہ پریونشن ہے نفاق کی، مرض نفاق کی چھوت کو سے بچنے کے لیے دوا میں ذکر، اور اگر کچھ انفیکشن ہو گئی اور آدمی متنبہ ہو جائے اپنے بارے میں، خود جھانکے اپنے باطن میں اور محسوس کرے کہ کچھ ہے، یہ بیماری کی کوئی، مجھے بھی کہیں کچھ چھوت لگ چکی ہے، تو پھر یہ کہ زیادہ سے زیادہ اللہ کی راہ میں دے اور خرچ کرے اور صرف کرے، اس سے پھر وہ دھلے گا دل، اندر کی نجاست جو ہے اس سے وہ انسان کا باطن پاک ہوگا، اور اس نفاق کی جو آلودگی ہو گئی ہے اس سے اسے نجات حاصل ہو جائے گی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم وما کنا لنهتدی لولا ان هدانا اللہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا وهب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوهاب. اللهم ربنا اعنا علی ذکرک و
پروردگار ہماری مدد فرما کہ ہم تجھے یاد رکھ سکیں، تیرا شکر ادا کر سکیں، اور تیری عبادت کا حق بحسن وجوب ادا کر سکیں۔ اللہم طہر قلوبنا من النفاق، پروردگار ہمارے دلوں کو نفاق کے روگ سے اور اس برس سے پاک فرما۔ واعمالنا من الریا، اور اے اللہ ہمارے اعمال جو بھی نیکی کے کام سے کرے ان کو ریاکاری سے پاک فرما۔ والسنتنا من الکذب، اور اے پروردگار ہماری زبانوں کو جھوٹ سے پاک فرما۔ واعیننا من الخیانۃ، اور اے اللہ ہماری آنکھوں کو خیانت سے اور بدنگاہی سے بچا۔ فإنك تعلم خائنة الأعین وما تخفی الصدور، اس لیے کہ جو بھی نگاہ کی خیانت ہے، جو مسکینوں کے اندر مخفی ہے، وہ تمام چیزیں تیرے علم میں ہیں اور تجھ پر عیان ہیں۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللهم وفقنا لما تحب وترضى۔ اے اللہ ہمیں ہر اس کام کی توفیق عطا فرما جو تجھے پسند ہے، جس سے تو راضی ہوتا ہے۔ اللهم وفقنا ان ننفق اموالنا فی سبیلک، پروردگار ہمیں توفیق عطا فرما ہم اپنا مال زیادہ سے زیادہ تیری راہ میں صرف کریں۔ اللهم وفقنا ان نجاہد فی سبیلک باموالنا وانفسنا، پروردگار ہمیں ہمت عطا فرما کہ تیری راہ میں جہاد کریں اور ہمیں اپنے مال اور جانیں کھپائیں۔ اللهم ارزقنا شهادتا فی سبیلک، اے اللہ ہمیں شہادت کی موت عطا فرما۔ اللهم انصر من نصر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم واجعلنا منهم، اے اللہ اپنے ہر اس بندے کی مدد فرما جو تیرے نبی کے دین کی خدمت کر رہا اور ہمیں بھی ان کے ساتھ شامل ہونے کی توفیق عطا فرما۔ واخذل من خزن دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولا تجعلنا معهم، اور اے پروردگار ہر اس شخص کو ذلیل و خوار کر دے جس نے تیرے نبی کے دین سے بے وفائی کی اور روگردانی کی، اور پروردگار ہم کہیں دھوکے سے ایسے لوگوں کے پندے میں نہ پھنس جائیں۔ اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا، اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا